پاکستانی اسکواش پلیئر سعدیہ گل پر امید ہیں کہ وہ امریکہ میں ٹائٹل جیت کر پاکستان کا نام روشن کریں گی۔ وقار علی خان کی رپورٹ۔ امریکہ کے دورے پہ آئی وی بنو کی نوجوان خوبرو اور ذہین تعلیم یافتہ پاکستان کی اسکواش پلیئر جو اس وقت دنیا کی 88 نمبر پر آتی ہے، اس کا کہنا ہے کہ میرا تعلق بنو سے ہے اور میں کے پی کے سے ہوں، تو کے پی کے میں اسکواش کھیلنا بہت ایک مشکل کام ہے، کیونکہ بنو کی لڑکیاں، بلکہ کے پی کے کی کہیں سے بھی آپ کسی بھی علاقے سے اگر کہہ لیں تو لڑکیوں کا باہر جانا بہت مشکل کام ہوتا ہے، کیونکہ جب ہمارے گاؤں میں یہ ہے کہ جب 7-8 سال کی بچی ہو جاتی ہے تو وہ باہر جانا اس کا مشکل ہوتا ہے، وہ اسکول تک صحیح سے نہیں جا سکتی، اس کو شٹل کاک برقع پہنا دیا جاتا ہے۔ میں ایک اسپیشل ریکویسٹ اپنی گورنمنٹ سے کرنا چاہوں گی، اسپیشلی کے پی کے گورنمنٹ سے، کہ جس طرح سے اور گیموں کو سپورٹ کیا جا رہا ہے ویسے ہی اسکواش کو بھی سپورٹ کیا جائے۔ کے پی کے کی لیڈرشپ دنیا میں پاکستان کی سافٹ امیج کو بڑھانے میں اہم اور کلیدی کردار ادا کر سکتی ہے، اس تاثر کو بھی ختم کر سکتی ہے کہ پاکستان میں دہشت گردی یا خواتین کو جنگلے میں بند کرنے والا ملک ہے۔ شکاگو کی ورلڈ چیمپئن میں شرکت کے لیے آنے والی سعدیہ گل پر امید ہیں کہ وہ بہت جلد پاکستان کا کھویا ہوا نمبر 1 اسکواش ٹائٹل وطن واپس لائیں گی۔ کیمرہ مین انصاری کے ساتھ وقار علی خان، جیو نیوز، شکاگو۔